قال النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمه الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الارض يرحمكم من في السماء رواه ابو داود والترمذي ورواه البخاري في كتاب الكنى وقيل رواه في كتابه الندب المفرد ولكن لم اره من الفقه فلعله كان ولكن سقط والله اعلم بالصواب. في حديث محدثين في اصطلاح حديث مسلسل بالاوليه التي ان لوگوں کے تسلسل بالاولیت کی باقی رکھنے کی نیت سے اس کو سب سے پہلے پڑھا گیا اور ہمیشہ سے محدثین کا دستور ہے کہ حدیث کو پڑھتے ہیں تاکہ طلبہ کا تسلسل بالاولیت باقی رہے اور یہ تسلسل یہاں سے شروع ہو کر سفیان ابن عیینہ تک جتنے تابعین ہیں چلتا ہے. میں نے سب سے پہلے یہ حدیث حضرت شیخ مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ انہوں نے اپنے شیخ مولانا خلیل احمد صاحب رحمت اللہ علیہ انہوں نے اپنے شیخ مولانا عبدالقیم بھٹانوی سے انہوں نے اپنے شیخ شاہ اسحاق محدث دہلوی سے انہوں نے اپنے شیخ اور نانا شاہ بلوی محدث دہلوی سے انہوں نے اپنے والد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے سب سے پہلے یہی حدیث سنی اور شاہ ولی اللہ صاحب کی سند ان کے رسالہ الفضل المبین فی المسلسل من حدیث النبیین امین کے الاول تحافظ ذکر کی گئی ہے. یہ حدیث بہت کثیر التسانید اور مشہور ہے. ہمیشہ محدثین نے اس کو روایت کیا ہے. اس حدیث شریف کا نام مسلسل بالاولیت تو اس لیے ہے کہ ہر شاگرد میں استاد سے اپنی حدیثی زندگی میں داخل ہونے کے وقت سب سے پہلے سنے. دوسرا نام اس کا حدیث الرحمت ہے اس لیے کہ اس میں رحمت کا حکم وارد ہے, ترغیب وارد ہوئی ہے. ارحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء, تم اہل زمین پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا, کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر. یہ لفظ ہے من فی الارض من فی السماء,
بہت بامعنی ہے، اس سے اللہ کے لیے جہت علو کا ثبوت ہوتا ہے اور یہ صفت اللہ کے لیے ثابت ہے نصوص قرآن و حدیث اس پر دلالت کرتے ہیں، اور یہی حضرات سلف کا عقیدہ تھا۔ جہمیہ نے کہہ دیا کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے اور وہ معکم اینما کنتم کو دلیل میں پیش کر دیا، لیکن جو لوگ اللہ کے لیے صفت علو ثابت کرتے ہیں وہ آیت قرآن میں الرحمن علی العرش استوى کو دلیل میں پیش کرتے ہیں، میت کردار داروں کی دلیل کا جواب یہ ہے کہ اس سے معیت علمیہ مراد ہے، اس لیے کہ انسان اپنی تمام صفائی ستھرائی کے ساتھ موجود ہو تو بھی اس کے پیٹ میں طعام غلیظ و متعفن موجود ہے، یہ معیت اپنے ظاہر پر محمول ہو ہی نہیں سکتی۔ ذات اقدس میں قدوسیت اس کی ذاتی صفت ہے، اس کے ساتھ تنجس کا ارتقاء ناممکن ہے۔ لا محالہ معیت سے معیت ذاتیہ مراد نہیں ہو سکتی، معیت علمیہ ہی مراد دی جائے گی، اور یہی امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ نے اہل علم سے نقل فرمایا ہے، اور یہی اپنے ظاہر پر ہے۔ اور نصوص احادیث پر نظر کرنے سے بھی یہی سمجھ میں آتا ہے، اور جو لوگ معیت کو معیت ظاہرہ پر محمول کرتے ہیں ان کا قول ظواہر نصوص کے خلاف ہے۔ جتنی اللہ کی صفات علو پر ضرار کرنے والی ہیں سب اس کے منافی ہیں، اس لیے صفت علو کو تو اپنے ظاہر ہی پر رکھا جائے گا، اور وہ معکم ایسے ہی ہے جیسے میں کہہ دوں میرے پاس یہ گھڑی رکھی ہے۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ گھڑی مجھ سے جڑی ہوئی ہے، گھڑی میرے پاس ہے، ایسے ہی یہ ساری خلقت اللہ کے پاس ہے۔ یہ پاس اور ہمارا پاس الگ الگ ہے، ہمارا مخلوق کا پاس ہے اور وہ اللہ کا پاس ہے۔ یہ یاد رکھیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت اور اس کے سارے اشیاء کے قریب ہونے کے سمجھنے کے لیے یہ کافی ہے کہ حدیث شریف سے ثابت ہے پوری فضا
آسمان اول کے سامنے ایسی ہے جیسے ایک لق و لق میدان میں ایک حلقہ پڑا ہوا ہو، اور آسمان اول آسمان ثانی کے مقابل میں ایسے ہی ہے جیسے ایک لق و لق میدان میں ایک حلقہ پڑا ہو، ایسے ہی آپ چلتے جائیے عرش اعظم کے سامنے، نیچے والا آسمان بھی ایسا ہے، اور پھر اللہ کی ذات مستوی عرش ہے، تو جیسے یہ گھڑی میرے پاس ہے کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ مجھ سے جڑی ہوئی ہے، اور کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ مجھ سے دور ہے، ایسے ہی اللہ کی ذات عالی ہے، سب چیزیں اللہ سے منفصل ہیں، وہ خالق ہیں یہ مخلوق ہیں، خالق کی اصل وجود ہے اور مخلوق کی اصل عدم ہے، وجود و عدم میں ارتقا ہو ہی نہیں سکتا ہے، اس لیے اللہ معکم کو لا محالہ معیت علمیا پر محمول کیا جائے گا، معیت ذاتیہ پر محمول کرنا جامع ابن صفوان کی کور فہمی سے پیدا ہوا، اس میں عظمت الہی کو سمجھا نہیں ہے، ہر چیز کو سمجھنے کے لیے عقل ایمانی ضروری ہے، عقل انسانی کافی نہیں ہو سکتی ہے، کہ عقل ایمانی عقل انسانی میں فرق کیا ہے؟ عقل انسانی تو اپنے ادراکات کی حدود میں گرفت کرتی ہے، اور عقل ایمانی ماوراء احساس کا بھی ادراک کر دیتی ہے۔ میں بہت چھوٹا سا تھا تو میرا دماغ عجیب عجیب باتیں ایجاد کرتا تھا، ایک دن بیٹھا ہوا اور ذہن میں یہ آیا، میں تو پیدا ہوا اپنے والدین سے، اور میری والدین پیدا ہوئے دادا دادی سے، اور یہ سلسلہ چلا آدم بابا تک۔ اب آدم بابا کو تو اللہ نے پیدا کیا، فوراً یہ سوال آیا کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ تو اس وقت میں بہت چھوٹا تھا، 10 سال کا بھی نہیں تھا، تو مجھے اب تک یاد ہے میرے دل کے اوپر ایک بوجھ پڑ گیا۔ جب بوجھ پڑی اور یہ شعر پڑھا کہ شبہ نشیتن دمی سیر گم کی دہشت گرفتار تینم کی قم، تو مجھے اپنی اور بچپن کی حالت یاد آ گئی۔ تو بچوں، مخلوق خالق پر قیاس نہیں ہو سکتی ہے، خالق کی ذات اور شان ماورا الورا ہے، عقل ایمانی سب پر ایمان رکھتی، عقل انسانی اگر ایمان سے خالی ہے تو اپنی حد ادراک تک پہنچتی ہے، اس کے بعد عاجز ہو کر خاموش ہو جاتی ہے، لیکن عقل ایمانی جو ہے وہ ایمان کی طاقت کے ساتھ چلتی ہے، جہاں تک طبیعت کا تعلق ہے طبیعت چلاتی ہے، اور جہاں طبیعت عاجز ہو جاتی ہے وہاں ایمان ہاتھ پکڑ کر آگے چلاتا ہے، اور یہی انسان کا کمال ہے کہ وہ اپنے آپ کو اثر اور مقتضا نہ سمجھے، بلکہ اپنے رسول کو اصل مقتضا بنائے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو
اللہ کی طرف سے مرسل بنا کر اسی لیے بھیجا گیا تھا کہ وہ اللہ کی ذات و صفات اور ان کے احکام کو سمجھائیں. بہرحال ارحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء سے مراد اللہ کی ذات مقدس ہے جو مستوی علی العرش ہے, اور یہ استوا اس کی شان کے مناسب ہے. ہم اپنے ذہن سے اس کا ادراک نہیں کر سکتے ہیں. وہاں تو العجز عن درک الادراک ادراک جہاں انسان تھک جاتا ہے وہاں جو ہے سپر ڈال دیتا, اور پھر انبیاء علیہ السلام کے دامن علم میں داخل ہو کر ان کے ساتھ سفر کرتا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بے تعلیمات کے انبیاء کے کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئے گی. اسی انبیاء کی تعلیم کو سمجھنے کے لیے یہ ادارے قائم کیے جاتے ہیں تاکہ آپ لوگ یہ سمجھیں اللہ کون ہے, ان کے احکام کیا ہیں, ان کے فرائض کیا ہیں, ان کی طرف سے کیا کیا چیز ایسی ہے جس کا اعتقاد کرنا چاہیے, کیا کیا کام ہے جس کو ادا کرنے چاہیے. یہ بیچ میں ایک بات آ گئی تھی اور میں عقیدے استوا میں حقیقت کا قائل ہوں, اس کے علاوہ میں کسی چیز کا قائل نہیں ہوں, اور مجھے الحمدللہ کوئی شک شبہ نہیں ہے, نہ جہمیہ کے شکوک و شبہات کا اثر ہوتا ہے, نہ اور کسی کے انکار کا اثر ہوتا ہے. میں تو بھائی اپنا عقیدہ رکھتا ہوں, زبان تازہ کر لوں بے قرار کو نیل نانگ اختن کی نقل کار تو میں اللہ سبحان و تعالی پر ایمان لانا, اس پہ اقرار کرنا اپنا عقیدہ سمجھتا ہوں, اور رہا کہ اس نے کس طرح کیا کیا ہے. جب ہم اسی کی کیفیت کو نہیں جانتے تو اس کے اعمال افعال کی کیفیت کو ہم کیا جان سکتے ہیں. جتنا بتا دیا مان لیا, اور جو نہیں بتا دیا اس کا ایمان رکھ لیا اور اپنے آپ کو خاموش کر لیا. یہ بات بالکل ذہن میں آ گئی, اور اس سفر میں یہی ایک ایسی بات ہے جو نئی کہی گئی ہے اور میں نے اس کو کہیں کہا نہیں ہے. اب ایوب صاحب بڑی بڑی داڑھی رکھتے ہیں جس میں امریکہ کو الجھانے کی فکر میں ہے. میں نے کہا بھائی تو اتنی لمبی داڑھی جو رکھتا ہے امریکہ تو واقعی اس میں الجھ جائے گا, لیکن خود اس کو رہنمائی جو ملے گی وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے ملے گی. یہی وہ مبارک ذات ہے جس کو اللہ نے اپنی طرف سے خلیفہ بنا کر نمائندگی کے لیے, ہدایت خلق کے لیے اس عالم میں بھیجا تھا. اگر انبیاء نہ ہوتے تو ہم کو کچھ بھی معلوم نہ ہوتا, نہ معلوم ہوتا حلال کیا ہے حرام کیا ہے, نہ یہ معلوم ہوتا اللہ کون ہے مخلوق کیا ہے, نہیں معلوم ہوتا جنت کیا ہے جہنم کیا ہے. ساری تعلیمات انبیاء ہی کے ذریعے حاصل ہوتی ہیں.
قبل إخراج المسمى أمير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن إسماعيل البخاري رضي الله عنه نفعنا بعلومه قال بسم الله الرحمن الرحيم باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل إنا أوحينا إليك ما أوحينا إلى نوح النبي ومن بعده وبه قال حدثنا هويلي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي قال إنه سمع القمطان القاسم الداسية يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما نجزي ما نرى فمن قالت هجرته إلى دنيا يصيبها إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. اگر اللہ پاک نے تمہاری کوشش کامیاب کر دی تو وحی کی حقیقت معلوم ہوگی رسول کون ہے اور اس ترجمے سے بخاری کا مقصد کیا ہے. وہ چھوٹی سی کتاب میں اگر مکمل ہو گئی اور اللہ نے اس کو چھپنا منظور کر دیا تو اس میں معلوم ہو.